माशाल्लाह सब तबाह खासे में तो निकल गया। मैंने बहुत कोशिश की उस लड़के को पैसे देने की, लेकिन उसने माशाल्लाह मुझसे बिल्कुल पैसा नहीं लिया। और ये बिल्कुल कुर्बान रोड पे वाक़ है, कुर्बान रोड पे जब मस्जिद नबवी से की तरफ से आते हैं तो राइट साइड पे, और यहाँ से वापस पर लेफ्ट साइड में आता है, और यहाँ पर मंदी और मुख्तलिफ किस्म की दुकानें हैं। माशाल्लाह क्या ज़बरदस्त मछली खिलाई है। जो होटल का ओनर था वो लड़का, उसका बाबा कह रहे थे कि हम 10 साल से यहाँ पर काम कर रहे हैं और सबसे बिजीएस्ट होटल उसका था। इस साइड में बहुत दीगर मुख्तलिफ किस्म के होटल हैं, लेकिन उसकी माशाल्लाह बहुत ज़्यादा रौनक और बहुत ज़्यादा रश ऊपर लगा हुआ। क्या मज़ा आया देख के, क्या मज़ा आया खाना खा के। तो यहाँ से चलते हैं सीधा मस्जिद नबवी की तरफ, और हम लोग जाएंगे अहमद परफ्यूम की दुकान पर, चेक करेंगे अगर कुछ पसंद आए। बहुत मज़ा है, जितना मैंने वीडियोस देखी थी सोक तबाखा के बारे में, ये सोक तबाखा पूरा मेरे लेफ्ट साइड पे सोक तबाखा है, और माशाल्लाह बहुत लंबा है, माशाल्लाह तकरीबन 1 किलोमीटर तो होगी या आधा किलोमीटर। ये अलमालम फहद आयत, ये जो पहले होटल ये भी उसकी है, एक साइड पे भी और दूसरी साइड पे माशाल्लाह। और बहुत लजीज और बहुत डिलीशियस मछली बनाता है। जो चाचा था वो खुद बहुत अच्छा इंसान था, अक्सर में आप लोगों ने जुबैर रियाज की माशाल्लाह वीडियोस में देखा होगा, बहुत मजे मछली बनाते हैं। माशाल्लाह ये बाहर हल्के फुल्के लोग गिफ्ट वगैरह बेचते हैं। ये पता नहीं क्या है ये चीज़, ये लोग खाते हैं। माशाल्लाह आसर का टाइम है, मुस्तफा के पास जाना होगा, फिर उसके बाद हम लोग मगरिब की नमाज उधर इंशाल्लाह हरम में पढ़ेंगे, रोजे रसूल में पढ़ेंगे। क्या है माशाल्लाह, देखते हैं। सुनो क्या नाम है खादर मक्की, तुम दोनों पहले नाम बताओ। मोहम्मद राशिद भाई। मोहम्मद तो तुम कहाँ से? पाकिस्तान में कहाँ से? जमशेद दस्ती के लोग हैं, आजकल जिस कलर बड़ी टाइट है। अल्लाह मिल गया तुम तो आएगा इंशाल्लाह, इमरान खान दोबारा आएगा। हाँ अल्लाह करे मियाँ साहब फिर बीमार हो जाए, ताकि नहीं यार अल्लाह करे कि मियाँ साहब फिर बीमार हो जाए और लंदन भाग जाए, क्योंकि मैं देख रहा हूँ कंपनी उसको फिर रंग लगा लगा के ना जाली शेर को असली शेर बना के फिर लोगों के ऊपर मुसल्लत कर रहे हैं। हाँ हाँ, यहाँ पर काम करते हो? माशाल्लाह इधर मदीने में माशाल्लाह माशाल्लाह आप मेरे लाइक चेक करे रौनक माशाल्लाह। माशाल्लाह यहाँ पर पाकिस्तानी बांग्लादेशी इंडियन भाइयों की लोकल मार्केट लगी है, कपड़े चादर जायनमाज़ पर के तस्बीह सब कुछ बेच रहे हैं, खिलौने बच्चों के लिए। सलाम अलैकुम, कैसे हाल है कायमन, ايش اخبارك ميمي؟ माशाल्लाह गोल्डन आवर है, और मेरे को मैं आपको मस्जिद बिलाल नज़र आ रही होगी। तो यहाँ से घूम ब्रिज के उस साइड पे हम लोग जाएंगे मस्जिद नबवी की तरफ, और मुझे अहमद अलमगरी भी जाना है जिसको मैंने पहले बताया, और वहाँ से इंशाल्लाह कुछ परफ्यूम ख़रीदेंगे। पहले मैं चेक करूँगा कि परफ्यूम की क्वालिटी कैसी है, बिकॉज बहुत ज़्यादा आजकल इन है अहमद अलमगरी परफ्यूम, तो रोड क्रॉस करते हैं। माशाल्लाह क्या ज़बरदस्त मछली खिलाई है यार, अभी तक माशाल्लाह उसके
اس کی خوشبو میرے نوز میں ہے یار. کیا زبردست مچھلی کھلائی ہے ماشاء اللہ. دیکھو فوٹوگرافی کے لیے ماشاء اللہ گولڈن آور چل رہی ہے میرے کو. میں پیچھے بیک گراؤنڈ میں آپ کو نظر آ رہا ہوگا مسجد بلال. ماشاء اللہ اس وقت میں راستے میں ہوں اور مسجد امامہ کی طرف جا رہا ہوں جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نماز عید کی پڑھی تھی. تو اس کی تقریباً بالکل نزدیک ہے تو چلتے ہیں وہاں پر. کل میں اور اصغر بھائی نے جو زیارت کی ہے اس میں یہ مسجد امامہ رہ گیا تھا. چلو آج اسے وزٹ کرتے ہیں. اگر اندر جانا ہوا تو اندر جائیں گے, نہیں تو باہر سے آپ کو دکھاؤں گا. اور اس وقت ماشاء اللہ گولڈن آور چل رہا ہے. بلڈنگ کے اوپر ماشاء اللہ اورنج کلر کی جو سورج کی روشنی پڑ رہی ہے سبحان اللہ. اور ٹنڈی ٹنڈی ہوائیں چل رہی ہے. وسلم نے دو عید کی نماز پڑھائی تھی. اور ادھر احمد المغربی کی, ہاں احمد پرفیوم کی دکان بھی ہے, لیکن سب سے پہلے ہم مسجد کی طرف چلیں گے جو کہ کلوز لگ رہا ہے. ہاں کلوز لگ رہا ہے ماشاء اللہ. اس کی گنبد کے اوپر بہت زیادہ کبوتر بیٹھے ہوئے ہیں یار. کیا اسمیل آ رہی ہے یار, مدینہ کی ہوا میں ایک سرور اور ایک خوشبو ہے یار. جگہ جگہ پرفیوم اور بخور کی دکانیں, جدھر بھی جاؤ آپ کو کہیں نہ کہیں سے ماشاء اللہ جو ہوا چل رہی ہے اس کی جو خوشبو بخور کے آپ کے نوز کا ٹچ کرتی ہے ماشاء اللہ. واہ سامنے ذرا چیک کریں ماشاء اللہ. یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تم نے مجھے مسلمان پیدا کیا اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہی بنا. ذرا چیک کریں یہاں پر تو ٹائم لیپس بھی بنائیں گے, لیکن پہلے مسجد کے اندر جائیں گے کہ مسجد کے اندر جانا الاؤڈ ہے کہ نہیں. ہاں یار مسجد تو کھلا ہے ماشاء اللہ, مسجد تو کھلا ہے ماشاء اللہ. سورج دیوتا ایک دم میرے چہرے کے اوپر پڑ رہی ہے. اب تھوڑا سورج بھی تیز ہو گیا. واہ بھائی ارے مسجد گما مت. چلو چلتے ہیں اندر مسجد کی. یہ کل میرا رہ گیا تھا بیکوز ندیم بھائی کی کوئی دوست آ رہے تھے پاکستان سے, تو وہ ایئرپورٹ جانے والے تھے اور وہ مسجد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ماشاءاللہ ذرا چیک کریں مسجد نبوی. بہت رونق یار, یہ مسجد ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ہے. مسجد کے اندر انٹر کرتا ہوں. میں نے عصر کی نماز بھی نہیں پڑھی ہے. ایک اور کوئی تصویریں نکال رہے ہیں ویڈیوز بنا رہے ہیں. مسجد امامہ کی انٹرنس جہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کی دو نمازیں پڑھائی تھی, تو میں نے عصر کی نماز نہیں پڑھی ہے. سب سے پہلے میں عصر کی نماز پڑھتا ہوں اور چلتے ہیں یہاں سے پھر ماشاء اللہ. اس وقت میں مسجد امامہ کے اندر ہوں اور میں نے عصر کی نماز بھی یہاں پر پڑھ لی. اور مسجد بالکل پرانی طرز پتھر کی شکل پہ بنی ہے اور محراب سمسم پرانے طرز پہ ہیں ماشاء اللہ. سب کیا رونق لگی, یہ بچے بھی ادھر ہیں ان شاء اللہ مستقبل میں یہی بچے اسلام کی ان شاء اللہ نمائندگی کریں گے اور ہمارے مذہب اور ہمارے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دین کو آگے نسلوں تک بڑھائیں گے. سو یہاں سے نکلتے ہیں مسجد ابو بکر صدیق کی طرف. سو ماشاء اللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ تینوں مسجدیں بنے ہیں اور اس مسجد کا نام ہے مسجد الغمامہ. غمامہ غیم سے نکلا ہے, غیم عربی میں کلاؤڈ کو کہتے ہیں. اور وہ مسجد ابو بکر صدیق کے نام سے منسوب ہے, لیکن واللہ عالم یہ یہاں پر ایک بندہ بیٹھا ہوا ہے جس نے مجھے بہت ویلیبل انفارمیشن دی. اس کو میں پہلے مسجد غمامہ, کئی لوگ مسجد غمامہ پکارتے ہیں, تو یہ مسجد الغمامہ ہے. اور غمامہ یعنی غیم, غیم عربی میں کلاؤڈ کو کہتے ہیں, کلاؤڈ کو.
اور یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کی دو نمازیں پڑھائی تھی، اور ایک مسجد وہ ہے ایک یہ ہے، اور یہ بالکل مسجد نبوی کی بالکل سامنے ہے مسجد الغمامہ، اور یہ بالکل پرانے طرز پتھر کی شکل پہ بنی ہے، بالکل ماشاءاللہ پرانے طرز پہ بنا ہے، اور دیوار ان کی پتھر کی ہے ماشاءاللہ، کافی ویلیبل انفارمیشن اس بندے نے دی ہے۔ تو چلو چلتے ہیں مسجد ابو بکر صدیق، یہ دونوں مسجد میرے سے کل رہ گئے تھے بیکاز میں حرم کی دوسری سائڈ پہ رہتا ہوں، ماشاءاللہ رونق تو اس سائڈ پہ ہے، انشاءاللہ کل پھر صبح انشاءاللہ آئیں گے۔ چلتے ہیں اندر مسجد ابو بکر صدیق، ابو بکر صدیق کے نام سے منسوب ہے، چھوٹی سی پیاری سی مسجد ہے، اس وقت ماشاء اللہ نوافل میں مصروف ہے، ہم بھی دو رکعت نوافل پڑھتے ہیں یہاں پر، اور نکلتے ہیں مسجد نبوی کی طرف، بالکل چھوٹی سی پتھر پرانے زمانے کی مسجد ہے ماشاء اللہ، اور یہ تینوں مسجد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بنے تھے، اور اس کی دیواریں ماشاء اللہ پتھر سے بنی ہے، جیسے کہ کچھ لوگ اسے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے جانتے ہیں کہ یہ ان کی مسجد ہے واللہ اعلم، لیکن وہاں پر جدھر وہ مسجد غمامہ میں وہ آدمی مجھے ملا تھا امام تھا، اس نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ تینوں مسجد بنی تھی، اور یہ والا مسجد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام سے منسوب ہے، مسجد الغمامہ ہے، تو یہ مسجد الغمامہ ہے، اور یہ مسجد ابو بکر صدیق کے نام سے منسوب مسجد ہے، لیکن یہ اس کی نہیں ہے، اس کے نام سے منسوب ہے، اور ایک مسجد وہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں یہ تینوں مسجدیں بنے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر عید کی نماز ادا کی تھی، اور کیا رونق ماشاء اللہ لگا ہے، ساتھ میں ایک چھوٹے سی گفٹ شاپ بھی ہے، لوگ اپنے پیاروں کے لیے گفٹس وغیرہ لے رہے ہیں ماشاء اللہ ماشاء اللہ، تو مسجد غمامہ سے ہمارا لوگوں کی زیارت ہو گئی ڈن، تو میں ادھر موبائل رکھتا ہوں اور ایک اچھی سی ٹائم لیپس یہاں سے پر لیتے ہیں، ماشاء اللہ مغرب قریب ہے اور سب لوگ حرم کی طرف جا رہے ہیں، روض رسول مبارک کی طرف جا رہے ہیں نماز پڑھنے کے لیے مغرب کی، تو میں کدھر موبائل رکھتا ہوں، اور ماشاء اللہ دیکھو جاج کرام کافی لوگ کی شکل میں آئے ہوئے اور ان کو معلم سمجھا رہے ہیں مسجد کی تاریخ، مسجد غمامہ کی تاریخی فضیلت ان کو بیان کر رہے ہیں، اور لگتا ہے ترکی سے ہے، ابھی نیا ایک ہفتہ ہوا ہے شروع کیا ماشاء اللہ، یہ بھائی بنگلہ دیش سے اور یہ بھی یوٹیوبر ہے، اور یہ بھی مسجد غمامہ کی طرف سے دیکھو ویڈیو یہ بھی بنا رہا تھا، کیسا لگا مدینہ کے، کیسا لگا؟ یہاں پہلے سے کام کرتے تھے یا ابھی آیا ہو؟ نہیں میں پہلے سے کام کرتا ہے، ادھر میں 5 سال ہو گیا۔ ماشاءاللہ کیا کام کرتے ہو؟ کیا بزنس کرتے ہیں؟ ماشاءاللہ چلو ٹھیک ہے، بنگلہ دیش میں کہاں سے؟ بنگلہ دیش میں کچھ بازار۔ اوہ اچھا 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 ماشاء اللہ، موسم مدینہ کے موسم کے بارے میں کیا خیال ہے؟ بہت اچھا موسم ہے، بہت اچھا موسم، بہت پیارا موسم ہے، بہت پیارا موسم ہے۔ ماشاء اللہ یہ بھائی بھی اپنے مکے سے ہے اور مکہ میں کام کرتا ہے، شرائع میں، شرائع 4 نمبر میں پہلے بھی کام کرتے ہوئے جدھر میں رہتا ہوں، اور مجھے ادھر مسجد غمامہ کے سامنے سے ملا ہے، یہ اپنا ویڈیو بنا رہا تھا، میں نے پوچھا تو یہ بھی کانٹینٹ کریٹر ہے، تو ہم دونوں یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں، تو چلتے ہیں حرم کی طرف، نماز مغرب کے ٹائم قریب ہے، تو ماشاء اللہ حاجی سب ہو گئے۔
كمثل القمر بمدح الرسول. ما شاء الله مغرب کی نماز کی طرف حرم کی طرف تو مغرب کی نماز کے بعد سیدھا میں انشاءاللہ یہ وہ والے مسجد کے ساتھ دوسرے والے بلڈنگ اس میں احمد المغربی کی دکان ہے تو انشاءاللہ پرفیوم جائیں گے دیکھیں گے اگر پسند آئے تو لیں گے سوری بندہ کانٹینٹ شوٹ کر رہا تھا تو میں نے اس سے پوچھا وہ پر عبد القادر مکی مکی رسول امام بنور الصفا صلاة سلام على المصطفى رسول امام ما شاء الله اس وقت مغرب کی اذان چل رہی ہے اور یہ ابنا بنگلہ دیشی بھائی ہے رک جاؤ رک اپنا بنگلہ دیشی بھائی ہے وہ ویڈیو بنا رہا ہے بیکوز اس کے پاس بڑی کیمرا ہے جو کہ اندر اس کی ویڈیو بنانا الاؤڈ نہیں ہے کیمرے سے تو میرا کون سا ولاگ شوٹ کر رہا ہے اس وقت میں بھی لگا ہوں ماشاء اللہ مغرب کی نماز کے لیے اندر حرم میں داخل ہو رہے ہیں اور کیا ماشاء اللہ فیل آ رہا ہے اسے ڈسکرائب کر رہے ماشاء اللہ موسم کیا خوبصورت ہلکی ہلکی ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی اور آپ کو دیکھ رہے ہو ماشاء اللہ حجاج کرام کی رونق رسول امام بنور الصفا صلاة سلام على المصطفى رسول امام بنور الصفا حبيب الاله انار الحياة وقلبي يرى كمثل القمر وضو پڑھتا ہے پہلے وضو کرتا ہے يزيد الامل وياتي القبول بخير العمل ما شاء الله ابھی مغرب کی اذان ہوئی ہے اور چلتے ہیں ہم لوگ مصلی ڈھونڈتے ہیں ما شاء الله ابھی مغرب کی اذان ہوئی ہے اور زمزم پینے کا بڑا من کر رہا تھا تو یہاں سے زمزم پیتے ہیں اور وضو کرنا ہے ماشاءاللہ دنیا میں زمزم جیسا ٹیسٹ کسی چیز کی نہیں ہے کتنے مہنگے سے مہنگے جوس پیو لیکن زمزم کی ٹیسٹ ہے ماشاءاللہ بہت ذائقے اور بہت مزیدار بہت نفیس پانی ہے دنیا میں اس پانی کی کوئی ثانی نہیں ہے اور اسپیشل روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بالکل الگ ہی بات ہے میرا آلریڈی وضو ہے لیکن چہرے کو یار زمزم سے منور کریں گے تھوڑا سی فریشنیس بھی آ جائے گی المصطفى رسول امام بنور الصفا صلاة سلام على المصطفى رسول امام بنور الصفا میں کیوں احمد مغربی یا مغربی کیوں کاٹا ہوا ہے صرف احمد ہے کیوں عدنان بھائی یہ سعودی عربیہ میں صرف احمد پرفیوم کیوں ہے احمد المغربی کیوں نہیں ہے اچھا ماشاء اللہ اچھا اچھا اور مکہ میں آپ کی کیوں برانچ نہیں ہے میں نے پورے مکے میں گوگل میں سرچ کر پورا مکہ میں گھماؤں احمد مغربی نہیں ملا اور احمد المغربی کو میں جانتا کب سے ہوں شرجیل ملک ایک بندہ ہے دبئی میں پانچ سال پہلے اس کے میں نے ولاگ دیکھے چار ساڑھے چار سال پہلے شرجیل ملک اور تب سے میں احمد المغربی جانتا ہوں لیکن میں نے آن لائن آرڈر کیا ہوا تھا تمہارا ایک پرفیوم تھا وہ کیا نام ہے شیخ آتا ہے اس میں تم مجھے وہ ذرا ٹیسٹ کراؤ دہی پدوی ٹول کے ڈیر زیادہ مشہور ہے دہی ڈیوگا نے ڈیر زیادہ عبد المالک فرید سراج
बम्बई उतर गया। ये कागज पे लेके ना, नहीं कागज पे लेके नया क्या, कौन सा एक नया भी है वो। हाँ मुझे ये ना इसको और का भी लेके मुझे चेक करना है, फिर जो मुझे पसंद है वो मिलेंगे। इसका क्या नाम है? इसी बहुत प्यारा है, ये बहुत प्यारा परफ्यूम है। डीप है और इसमें ऊद और मा, बहुत प्यारी परफ्यूम है ये। इसकी प्राइस क्या है? कितना? और इसके अलावा कौन से नए लॉन्च हुए? ये कौन से? इसके बगैर कौन सी आपकी जो हार्ट सेलिंग आइटम है वो कौन सी है? इसके बगैर कौन सी वाला आपके हार्ट सेलिंग आइटम है मुझे? तो फाइनली दोस्तों ये थी आज की वीडियो। मिलते हैं फिर किसी ऐसी नई खूबसूरत वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए अपनों, मेरे और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़। صلاة سلام على المصطفى رسول إيمان.